सरदार करार दिया है। मैं कहना चाहूँगा कि लोग क्या करते हैं, हुसैन ये बादशाह की खातिर, कुर्सी की खातिर करबला में गए थे। जालिमों शर्म नहीं आती है बोलते हुए कि चंद दिन की कुर्सी की खातिर इमाम हुसैन करबला में जाते और जनाब हालियों तक खानदान कटाए कुर्सी की खातिर। अरे जिनको जन्नत की सरदारी हमेशा हमेश के नबी ने दे दिया हो, उसे दुनिया की सरदारी क्या चाहिए थी। अरे वो तो नाना के दीन बचाने की खातिर गए थे, पैगंबर की शरीयत की हिफाजत की खातिर गए थे। और कैसे गए थे वो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन आइए जनाब तबरुकन कुछ गुफ्तगू कर दिया जाए। उनके बचपना के हवाले से मैं एक बात करना चाहूँगा। ये हमारा हुसैन है, इससे हम ही प्यार नहीं करते हैं बल्कि जिन्नात भी प्यार करते हैं। इंसान तो इंसान है, जंगल के जानवर भी प्यार करते हैं, जंगली जानवर इनसे मोहब्बत किया करते हैं। और कैसे मोहब्बत करते हैं जनाब, आइए एक वाक़या आपके जहन के खानों में रखूं। एक जंग का मौका है, मदीने के सारे लोग जंग में चले गए हैं। जनाब बोला सुबह इमाम हुसैन अपने घर से बाहर निकले हैं, देर हो गई वापस नहीं पलटे। सैयदा फातिमा बार बार दरवाजे तक आती थी, पर्दा को हटाती थी। कोई नजर आ जाए कह दूं कि लोगों हुसैन को ढूंढ करके लाओ, हुसैन को तलाश कर लाओ। मगर जनाब दोपहर का वक्त हो गया, कोई नजर नहीं आया। शाम ढलने लगी है। सैयदा फातिमा ने हसन को बुलाया, बेटा हसन देख हुसैन सवेरे से निकला है, शाम ढल गई अब तक आया नहीं, जरा पता तो लगा कि हुसैन गया कहाँ, तब ढूंढ के तो ला हुसैन गया कहाँ। इमाम हसन चले हैं, मदीने का चप्पा चप्पा छान मारा, हुसैन नहीं मिले। ये जनाब मदीने से बाहर निकले हैं, बयाबानों में देखा हुसैन नहीं मिले, आगे बढ़े मैदानों में देखा हुसैन नहीं मिले। परेशान बेचैनो बेकरार हो गए कि हुसैन नजर नहीं आ रहे हैं, हुसैन नजर नहीं आ रहे हैं। इतने में जंगल से खिरनी दौड़ी चली जाती है और आने के बाद से कहा हसन हुसैन को ढूंढ रहे हैं, हसन हुसैन को तलाश कर रहे हैं। कहा हाँ हाँ भाई हुसैन ही को तो ढूंढ रहा हूँ। कहा यहाँ नहीं मिलेंगे। कहा फिर कहाँ मिलेंगे। कहा फलाना यहूदी उठा के उन्हें घर लेके चला गया, हुसैन खेलने के लिए आए थे, यहाँ देखा उस यहूदी ने कि कोई नजर नहीं आ रहा है, इतना हसीन बच्चा यहाँ अकेले खेल रहा है, उठाया और उठा कर लेके चला गया, अपने घर में छुपा रखा है। जाइए और कहिएगा कि मेरे हुसैन को दे दे, अगर वो नहीं देता है ना उसे धमकियां दीजिएगा और अपने हुसैन को किसी सूरत से लेकर के जाइएगा। वही लेकर के गया है। इमाम हुसैन चले हैं, उसके घर का पता पूछा है, उसके दरवाजे पर पहुंचे हैं, कहा कि फलाने जरा बता तू हुसैन को लेकर आया है, मेरा भाई वापस कर दे, मेरे भाई को वापस कर दे, तो हुसैन को वापस कर दे। यहूदी इनकार कर बैठा, यहाँ तेरा भाई कहाँ है, यहाँ हुसैन नाम का बच्चा कहाँ है, कोई बच्चा हमारे घर नहीं है। पता किसने बता दिया, ठिकाना किसने बता दिया, घर का रास्ता किसने दिखा दिया, नाम किसने बता दिया, कैसे चले आए। हसन ने कहा देख खैरियत इसी में कि हमारे भाई को वापस कर दे। कहा कि तेरा भाई मैं लाया नहीं, कैसे दूं। हजरत हसन ने कहा देख अगर तूने हमारे भाई को वापस ना किया, अगर ये खबर मेरी माँ सैयदा फातिमा को लग गई ना और मेरी माँ सैयदा फातिमा ने रब की बारगाह में हाथों को उठा दिया, तो जानते हो तेरा कबीला तबाह बर्बाद हो जाएगा, तेरा खानदान तबाह बर्बाद हो जाएगा। अगर ये खबर मेरे नाना हुजूर को लग गई ना और मेरे नाना ने अपने रब की बारगाह में अपनी ज़बान को खोल दिया, तो तू ज़मीन में धंसा दिया जाएगा, तेरा खानदान तबाह बर्बाद हो जाएगा। अगर ये खबर मेरे अब्बा हुजूर को लग गई ना और मेरे अब्बा हुजूर ने जुल्फ़िकार हैदरी को उठा लिया, तो तेरा खानदान काट डाला जाएगा। इसलिए खैरियत इसी में है कि हमारे भाई हुसैन को तू वापस कर दे। इतना सुनना होता है कि यहूदी कहता है बता पता किसने बताया है, बता ठिकाना किसने बताया है, बता नाम किसने बताया है, बता यहाँ भेजा किसने है। हजरत हसन ने कहा किसी इंसान ने पता नहीं बताया है, जंगल के हिरनी ने पता बताया है कि फलाना यहूदी तुम्हारे भाई हुसैन को उठा करके ले गया है, मैं उसके बताए हुए पते पर यहाँ आ गया हूँ। कहा हसन ठहरो, घर के अंदर जाता है, हुसैन को लेकर आता है और कहता है कि हसन हुसैन को लेकर जा और नाना की बारगाह में गवाही देना कि हमने तेरे नाना का कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल कर लिया है। इसलिए कि हुसैन का बचपने का जब ये हाल कि उनका पता जंगल का जानवर बता रहा है, और जब हुसैन का ये हाल है तो फिर हुसैन के नाना का हाल क्या है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। रात में कहना
چاہوں گا کہ جناب والا یہ امام علی مقام ہے، انسان ہی نہیں بلکہ جنگل کے جانور ان سے اتنا پیار کرتے ہیں، اتنی محبتیں فرمایا کرتے ہیں۔ میرے آقا مسجد نبی کے اندر ہیں، ایک شکاری نے جال لگایا تھا، اس کے جال میں ایک ہرنی کا بچہ پھنس گیا، جناب والا ایک بچہ آیا لے کر کے جناب مسجد نبی میں چلا آیا اور نبی کی بارگاہ میں ہدیہ کر دیا، آقا کو تحفہ میں دے دیا، آقا اسے قبول کر لیا جائے، میں نے جال لگایا تھا ہرنی کا بچہ پھنس گیا، اسے قبول کر لیا جائے۔ نبی نے قبول کر لیا، لیکن سامنے ہی حضرت امام حسن کھیل رہے تھے، آپ نے حسن کو بلایا اور کہا حسن لے جاؤ اسے کھیلو، لے جاؤ اسے طبیعت بہلاؤ، لے جاؤ اسے دل بہلاؤ۔ حضرت حسن اسے کھیلنے لگے اور دوڑاتے ہوئے گھر لے کر کے چلے آئے۔ جیسے ہی حسین کی نگاہ پڑی کہا بھیا ہرنی کا بچہ مجھے دے دیجئے، میں اسے کھیلوں گا، میں دل بہلاؤں گا۔ حسن نے کہا کہ نہ، ہم کو نانا نے دیا ہے، ہم آپ کو کیوں دیں گے، ہم آپ کو نہیں دیں گے، آپ کو ضرورت ہو نانا کی بارگاہ میں جائیے، آپ بھی نانا سے ہرنی کا بچہ مانگ کر کے لائیے، میں نہیں آپ کو دینے والا۔ حضرت حسین دوڑ لگاتے ہیں، مسجد نبی میں جاتے ہیں، نانا کی بارگاہ میں پہنچ کے عرض کرتے ہیں اے نانا جان، آپ نے بھیا حسن کو ہرنی کا بچہ دیا ہے، ہم کو بھی دیا جائے، ہم کو بھی دیا جائے۔ امام الانبیاء نے فرمایا کہ اے میرے نوازے، ایک بچہ کوئی تحفہ میں دے گیا تھا اور وہ بھی میں نے حسن کو دے دیا ہے، اب کہاں سے دوں؟ امام حسین ضد پر آ گئے کہ نانا آپ کو دینا ہی پڑے گا، ہم کو بھی ہرنی کا بچہ چاہیے، ہم کو بھی ہرنی کا بچہ چاہیے۔ نانا کہہ رہے ہیں کہ نوازے ایک ہی بچہ کوئی تحفہ میں دے گیا ہے، وہ حسن لے کے چلے گئے، اب آپ کو میں کہاں سے دوں؟ لیکن حسین کہہ رہے ہیں کہ نانا ہم کو بھی ہرنی کا بچہ دیجیے۔ قریب تھا کہ حسین کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑتے، اتنے میں دیکھا جاتا ہے کہ مسجد نبی کے دروازے پر ایک ہرنی اپنے بچے کو لے کر چلی جاتی ہے، عرض کرتی ہے آقا وہ بھی بچہ میرا تھا، یہ بھی بچہ میرا ہے، آپ نے اسے حسن کو دے دیا تھا، اسے حسین کو دے دیجئے، اس لیے کہ بن بچے کے زندگی گزارنا گوارا ہے، مگر حسین کے آنکھوں میں آنسو دیکھنا گوارا نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شہدائے کربلا کانفرنس، شہدائے کربلا کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات میں کہنا چاہوں گا یہ امام علی مقام ہے جن کے بچپنے کا یہ حال ہے کہ جناب والا انسان ہی نہیں بلکہ جنگل کے جانور ان سے پیار کرتا ہے، خود محبوب کردگار سے پیار کر رہے ہیں، خود پروردگار ان سے پیار کیا کرتا ہے، کائنات کا سارا انسان ان سے پیار کرتا ہے، جنگل کا جانور پیار کرتا ہے، جناتوں کی آبادی ان سے پیار کیا کرتی ہے، سب پیار کر رہے ہیں۔ کیسے یزیدیوں نے تمہیں تلوار اٹھایا تھا حسین پر، ظالموں ذرا شرم نہیں آئی جو رسول پاک کے کاندھے پر سوار ہونے والا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حالت نماز میں پشت انور پر سوار ہو جائے تو جب تک خود نہ اتریں رسول پاک سجدے سے سر اٹھایا کرتے تھے۔ حسین اگر اٹھاتا ہوں حسین گر جائے گا، میری طبیعت کو گوارا نہیں، میری محبت کو گوارا نہیں ہے۔ اے جناب میں آپ سے کہنا چاہوں گا یزیدیوں تو نے کیسے دیکھا کہ امام حسین گھوڑے سے گر پڑے ہیں، ان پر تیروں تلواروں کی بارش تو نے کی ہے؟ اور ذرا میں بتانا چاہوں گا کہ ان ظالموں کے مقدر میں جہنم لکھا جا چکا تھا، یہ جنت میں کیسے جا سکتے تھے؟ بہرحال میں کیا آپ سے کہنا چاہوں گا 60 ہجری کا زمانہ ہے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہو گیا ہے، یزید تخت پر بیٹھ چکا ہے، فرمان جاری کر چکا ہے کہ بیعت لیا جائے۔ اے جناب والا مدینے کے گورنر کے پاس نے خط لکھا حسین عبداللہ ابن زبیر عبداللہ ابن عباس کے بیعت لیا جائے، بالخصوص اس نے توجہ دیا کہ حسین کی بیعت لے لیا جائے۔ اے جناب بیعت آج سے ووٹنگ کو کہا جاتا ہے، کل سے ہاتھ دینا ہوتا تھا لیکن ہاتھ حلف کے طور پر دینا ہوتا تھا۔ بادشاہ جو کہے گا میں مانوں گا، بادشاہ جو کام کہے گا میں کروں گا۔ اے جناب والا اسے بیعت کہا جاتا ہے۔ اب ایک فاسق و فاجر اے جناب مصلی امامت پہ کھڑا ہو رہا تھا اور حسین سے ہاتھ مانگ رہا تھا، حسین ہاتھ دے دو، میں مصلی پہ کھڑا ہو چکا ہوں، میں تمہارا امیر بن چکا ہوں، میں خلیفۃ المسلمین بن چکا ہوں۔ حسین نے دیکھا اس مصلی پر کی نابکار کھڑا ہوا ہے جس پر کبھی رسول پاک کھڑے ہوئے تھے، کبھی صدیق اکبر کھڑے ہوئے تھے، کبھی فاروق اعظم کھڑے ہوئے تھے، کبھی عثمان ذو النورین کھڑے ہوئے تھے، کبھی حیدر کرار کھڑے ہوئے تھے، کبھی حسن مصطفیٰ کھڑے ہوئے تھے۔ یہ ملکوتی صفات کے لوگ تھے کہ دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں۔ اس مصلی پر یزید جیسا فاسق کھڑا ہو چکا ہے، یزید جیسا پلید کھڑا ہو چکا ہے، یزید جیسا زانی کھڑا ہو چکا ہے۔ ارے امام علی مقام نے کہا ظالم تجھے خبر نہیں ہے، یہ ہاتھ رسول اللہ کے ہاتھ کا نمائندہ ہے، یہ ہاتھ صدیق اکبر کے ہاتھ کا نمائندہ ہے، یہ
हाथ फारूक आजम का हाथ का नुमाइंदा है, उस्मान गनी मौला अली के हाथ का नुमाइंदा है। अरे खानदान दिया जा सकता है मगर पैगंबर की गैरत नहीं दी जा सकती। नारे तकबीर, वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, मकेर का सुन्नी मुसलमान, मकेर का सुन्नी मुसलमान, नारे तकबीर। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह तआला ने फैसला फरमाया कि ख़ानदान दिया सकता है मगर नबी की गैरत नहीं दी जा सकती है, इस्लाम की आबरू नहीं दी जा सकती है। और इमाम अली मकाम ने जनाब सब तो दे दिया है, ख़ानदान तो दे दिया है मगर जनाब इस्लाम की गैरत को बचा लिया है, इस्लाम की आबरू को आपने बचा लिया है। आइए ज़रा मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जनाब वाला नतीजा ये हुआ कि आपने देखा कि अगर हाथ नहीं देता हूँ मदीने में खून खराबा हो जाएगा, इसलिए मदीना छोड़ देना बेहतर है। ये जनाब वाला खानवादे को तैयारी का हुक्म दे दिया, ये मेरे खानदान के लोगों मदीने की गलियां तंग हो रही हैं, इसलिए मक्का यहाँ से चल दिया जाए, छोड़ दिया जाए मदीना को। और उसके बाद से जनाब वाला इमाम अली मकाम नाना के रोज़े पर पहुँच गए हैं। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि लोगों ज़रा देख लो जे लिया जाए, मदीना छोड़ना इतना आसान हुआ करता है, इतना आसान हुआ करता है। आप लोगों में किसी ने मदीना देखा हो, किसी ने हज किया हो तो अपने दिल पे हाथ रख करके बताना कि जनाब मदीने की धरती कैसी धरती होती है। एक हाजी मदीने में जाया करता है, 8 दिन 10 दिन 15 दिन इतना ही दिन तक रहना होता है। ये जनाब बोला उसके बाद से वीज़ा का वक्त ख़त्म हो गया है, गाड़ी आके लग जाया करती है, ये हाजी साहब वीज़ा का टाइम ख़त्म हो गया है, आप इंडिया से आए हैं, गाड़ी लगी है, आप चलिए एयरपोर्ट, आप इंडिया चले जाइए। आप अफ्रीका से आए हैं, आप अफ्रीका चले जाइए। आप अमेरिका से आए हैं, आप अमेरिका चले जाइए। जहाँ के भी हो आप चले जाइए। सामान लिया गया, गाड़ी में लाद दिया गया, हाजी साहब को बैठा दिया गया, गाड़ी एयरपोर्ट के लिए चल रही है। हाजी साहब हसरत भरी निगाहों से मदीने के दर दीवार पर निगाह डालते हैं, आखिरी बार तो गुंबद खजरा देख लूँ, आखिरी बार तो मस्जिद नबी के दर दीवार को देख लूँ, आखिरी बार तो मस्जिद नबी के मीनार को देख लूँ, आखिरी बार तो मदीने के दर दीवार को देख लूँ, कुछ लम्हात तो और सांसें मदीने की फजाओं में ले लूँ। ये जनाब वाला आंखें बरसती रहती हैं, दिल तड़पता रहता है, गाड़ी एयरपोर्ट की तरफ बढ़ती रहती है। हाजी साहब मुड़ करके देखते हैं, जब तक मदीना नजर आता है पीछे मुड़ के देखा जाता है, हाय मदीना छूट रहा है, हाय मदीना छूट रहा है, हाय मदीना छूट रहा है। ये जनाब वाला एयरपोर्ट पर आए हैं और प्लेन में बैठे हाजी साहब इंडिया चले आए हैं, लेकिन जो भी मिलता है मदीने की बातें, जो भी मिलता है मदीने का तस्करा, जो भी मिलता है मदीने की यादें। या अल्लाह मैं पूछना चाहूँगा ये हाजी साहब आप 8 दिन मदीना में रहे, 10 दिन मदीना में रहे, इतना आपको मदीने से प्यार हो गया है कि जहाँ देखो मदीने का तस्करा, जहाँ देखो मदीने की बातें, जहाँ देखो मदीने के नाम, जहाँ देखो मदीने के आबो हवा की बातें। आखिर क्या बात है, ये मदीने से इतना प्यार कैसे हो गया यार, 10 दिन इतनी मोहब्बत कैसे हो गई। आपकी ददीहाल है मदीने में, आपकी ननिहाल है मदीने में, आप चचगाल है मदीने में, आपके अब्बा का घर है मदीने में, आपके दादा का घर है मदीने में, आपके नाना का घर है मदीने में। क्या है आपका मदीने में, ये मदीने की याद जा नहीं रही है, मदीने का तस्करा हर घड़ी कर रहे हैं, मदीने की याद में हमेशा मगन रहा करते हैं। कोई मदीने का तस्करा छेड़ देता है तो आंखें बरसने लगती हैं, दिल तड़पने लगता है। कैसी याद मदीने की आपकी आ रही है, कौन है आपका मदीने में? क्या कुछ नहीं हमारा मदीने में, लेकिन हमारा नबी मदीने में है, हमारा पैगंबर मदीने में है, हमारा रसूल मदीने में है, हमारा दाता मदीने में है, हमारा आका मदीने में है, हमारा जान ईमा मदीने में है, हमारा सब कुछ मदीने में है। इसलिए मदीने की याद तड़पाया करती है। मैं कहना चाहूँगा कि हाजी साहब क्या रिश्ता है उस नबी से, क्या रिश्ता है उस दाता से, क्या नाता है आपका उस पैगंबर से? ये जनाब हाजी साहब कहेंगे ईमान का रिश्ता उनसे है, कलमे का रिश्ता उनसे है, कलमा उन्होंने दिया है, ईमान उन्होंने दिया है, इस्लाम उन्होंने दिया है, कुरान उन्होंने ला करके दिया है, इसलिए उनकी याद तड़पाती है। मैं कहना चाहूँगा सिर्फ ईमान का रिश्ता है तो 8 दिन 10 दिन में ये जनाब मदीने की याद में इंसान तड़पता रहता है। और हुसैन मदीना छोड़ करके जा रहे हैं, पूछो हुसैन से, ए हुसैन तूने कैसे मदीना छोड़ा? तेरा सब कुछ मदीने में है, तेरे नाना मदीने में, तेरी नानी मदीने में, तेरे मामू मदीने में, तेरी अम्मा मदीने में, तेरे भैया मदीने में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, अल्लामा मुस्तफा रजा खान, अल्लामा मुस्तफा रजा खान। नारे तकबीर, नारे रिसालत।
حضرات دیکھیے کہ نیا چہرہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، عظیم خدیق کے روپ میں یہ دیکھیے اپنے پورے جاہ و جلال کے ساتھ تشریف فرما ہے. آپ ان سے نایاب خطاب نایاب سماعت کریں گے. تھوڑی دیر آپ ہمارا ساتھ دیں. طرف کے بولیے سبحان اللہ. بولے ہم سنیں گے آپ لوگ. من بھرگل کہا حضرت طرف کے بولیے نا سبحان اللہ. بولیے یا حسین. اور طرف کے بولیے یا حسین. بولیے اور طرف کے یا حسین. رات میں کہہ رہا تھا کہ جناب امام حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں. پوچھے امام حسین سے حسین تو نے کیسے مدینہ چھوڑا ہوا ہے؟ تیرا سب کچھ مدینے میں ہے. تیرے نانا مدینے میں، تیری نانی مدینے میں، تیرے بھیا مدینے میں، تیری اماں مدینے میں، تیرا گھرانہ مدینے میں، تو بچے میں پیدا ہوا ہے مدینے میں، تو کھیلا ہے مدینے میں، تو مدینے کے گلیوں میں ٹہلا ہے، تو مسجد نبی میں گھوما ہے. اے حسین تو تیری زندگی مدینے میں گزری ہے. بچپن سے لے کے 55 سال کی عمر تک تو مدینے میں رہا ہے. اے حسین تو نے کیسے مدینہ چھوڑا؟ حسین کیا جواب دیں گے کہ میرے دیوانوں سنو، ارے اپنا کام ہو تو مدینے میں جایا جاتا ہے، اور اسلام کا کام ہو تو مدینے سے جایا جاتا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حضرات میں کہنا چاہوں گا کہ امام حسین مدینہ چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. نانا کے مزار پاک پر جا رہے ہیں، آخری سلام کے لیے جا رہے ہیں. نانا آپ کا مدینہ چھوٹ رہا ہے. اے نانا میں مدینہ چھوڑ کر کے جا رہا ہوں. اے نانا وہ وقت ہم کو یاد آ رہا ہے جب میں بچپنے کے عالم میں تھا. آپ اپنے گھر سے اپنے بیٹے ابراہیم کو لے کر کے آئے تھے، میرے گھر میں بیٹھ گئے تھے. ایک زانو پر آپ نے اپنے بیٹے ابراہیم کو بیٹھایا تھا، دوسرے زانو پر آپ نے مجھے بیٹھایا تھا. دونوں سے پیار کرنے لگے تھے. اتنا میں سدرہ کے مکین یعنی جبریل امین آ گئے تھے. پوچھا تھا کہ آقا آپ دونوں بچوں سے پیار کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں ہاں میں دونوں بچوں سے پیار کرتا ہوں. تو جبریل نے کہا تھا ٹھیک ہے، لیکن دونوں بچے آپ کے پاس رہ نہیں پائیں گے. ایک کو رب نے مانگا ہے، ایک خدا کے حوالے کرنا پڑے گا. آپ نے کہا تھا کہ جبریل بتاؤ رب نے کس کو مانگا ہے؟ میرا بیٹا مانگا ہے یا میری بیٹی کا بیٹا مانگا ہے؟ رب نے ابراہیم کو مانگا ہے یا میرے حسین کو مانگا ہے؟ جبریل نے کہا تھا آقا اللہ نے آپ کی مرضی پہ چھوڑا ہے، یا تو حسین کو رکھ لے ابراہیم کو دے دے، یا تو ابراہیم کو رکھ لے حسین کو دے دے. آپ کی مرضی کے اوپر ہے. خدا آپ کی رضا چاہتا ہے، آپ جس کو چاہیں رکھ لے، جس کو چاہیں خدا کو دے دیں. جناب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آقا آپ نے تھوڑی دیر سوچا تھا کہ اگر میں اپنا بیٹا دے دیتا ہوں اس کا صدمہ صرف میرے دل پر ہوگا، لیکن اگر اپنا حسین دے دیتا ہوں تو صدمہ میرے دل پر بھی گزرے گا، اور فاطمہ کو بھی صدمہ ہوگا، علی کو بھی صدمہ ہوگا. ایک اکٹھا 3 صدمے اکٹھا ہو جائیں گے، کیسے برداشت کیا جائے گا؟ آپ نے سوچا کہ میں اپنا صدمہ برداشت کر لوں گا، لیکن بیٹی کا صدمہ برداشت نہیں کر سکتا. بیٹا اللہ کے حوالے کر دوں گا، لیکن حسین آنکھوں سے جدا ہو جائے یہ گوارا نہیں ہے. آپ نے کہا جبریل میں نے اپنا بیٹا خدا کے حوالے کر دیا. جبریل چلے گئے. 3 دن کے بعد ماموں کا وصال ہو گیا، حضرت ابراہیم کا وصال ہو گیا. آپ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے نور نظر کو زمین کے حوالے کر دیا. آنکھیں برستی رہی، بیٹے کو آپ نے دفن کر دیا. اس کے بعد آپ ہمارے گھر آتے تھے تو مجھے دیکھ کے کہا کرتے تھے حسین میں نے اپنا لخت جگر دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. نور نظر دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. جگر کا ٹکڑا دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. آنکھوں کا تارا دیا ہے، جان بچائی ہے. اے حسین میں نے بیٹا دے کر تجھے بچایا ہے. اے نانا جان مدینے کے سارے صحابہ تو یہی بولی بولتے رہے. صدیق نے بھی یہی کہا ہے، عمر نے بھی یہی کہا ہے، عثمان ذوالنورین نے یہی کہا ہے، مولا علی نے بھی یہی کہا ہے. مدینے کے صحابہ یہی کہتے رہے حسین رسول پاک نے اپنا بیٹا دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. لخت جگر دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. دل کا ٹکڑا دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. اے حسین نبی نے شہزادہ دیا ہے، تیری جان بچائی ہے. اے نانا آپ نے ایک بیٹا دے کر حسین کی جان بچائی تھی، آج حسین خاندان دے کر آپ کا اسلام بچانے کے لیے کربلا جا رہا ہے. مسئلے کے اعلیٰ حضرت
ہاں جی، اس کے بعد بولیے گا حضرات میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ امام علی مقام آخری سلام پیش کرتے ہیں. نانا آپ کا مدینہ چھوٹ رہا ہے مگر اے نانا ڈر کے مارے نہیں بھاگ رہا ہوں, آپ کے اسلام کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں, آپ کی شریعت کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں. اپنا خانوادہ رہ کے مدینہ حسین چھوڑ رہے ہیں. آئیے ذرا تاریخ کا پنہ پلٹا جائے. ایک وقت تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے کی گلیاں تنگ کی گئی تھی تو رسول پاک نے مکہ چھوڑ دیا تھا اور رات کے سناٹے میں چھوڑا تھا, رات کی تاریکی میں چھوڑا تھا. آج وقت آیا ہے کہ مدینے کی گلیاں نماز رسول حسین پر تنگ کی گئی ہیں تو آپ نے بھی مدینہ چھوڑ دیا ہے تو رات کے سناٹے ہی میں چھوڑا ہے, رات کی تاریکی ہی میں چھوڑا ہے, رات کے اندھیرے ہی میں چھوڑا ہے. حضرات دونوں کی عزت بڑی مطابقت رکھتی ہے, لیکن آؤ ذرا میں پوچھنا چاہوں گا کہ نانا نے مکہ کیوں چھوڑا اور پوچھا نواسے نے مدینہ کیوں چھوڑا. اے جناب پوچھو نانا سے کہ آپ نے مکہ کیوں چھوڑا, پوچھو نواسے سے کہ آپ نے مدینہ کیوں چھوڑا. جواب ملے گا کہ نانا نے مکہ چھوڑا تھا تو اسلام پھیلانے کی خاطر چھوڑا تھا اور نواسے نے مدینہ چھوڑا تھا تو نانا کا اسلام بچانے کی خاطر چھوڑا تھا. حضرات آئیے ذرا میں کہنا چاہوں گا کہ ذرا دیکھ لیا جائے کہ دونوں کی ہجرت میں بڑی مطابقت ہے, لیکن نانا مکہ چھوڑ رہے ہیں تو اسلام پھیلانے کی خاطر اور نواسا مدینہ چھوڑ رہا ہے تو نانا کا اسلام بچانے کی خاطر. بہرحال وقت آیا ہے کہ حسین نے مدینہ چھوڑ دیا ہے. حضرات حسین نے مدینہ کو الوداع کہہ دیا ہے, وہاں کے فضاؤں کو سلام کہہ دیا ہے. اے مدینہ تجھے سلام ہے, اے نانا کا دیار تجھے سلام ہے, اے نانا کی بستی تجھے سلام ہے, اے آقا کا دیار تجھے سلام ہے, اے مدینے کے جوار تجھے سلام ہے, اے جناب والا کہتے ہیں.